ہزاروں عید ربیع اول تیری چہل پہل پہ قربان یا رسول اللہ، سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، این ٹی وی کے خصوصی ٹرانسمیشن سرکار کی آمد میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ میں ہوں آپ کو اسلمت اللہ خان، اور اس وقت میں موجود ہوں مجید کالنی میں۔ یہاں پہ عاشقان رسول کی جانب سے جو ہے گلیاں سجائی گئی ہیں، اور گلیوں کے اوپر جو ہے پھول لگائے گئے ہیں، گلیوں کی مختلف طریقے سے سجاوٹ کی گئی ہے، اور یہاں پہ آج ایک ریلی کا انعقاد کیا جا رہا ہے ان کی طرف سے۔ یہاں کے شرکا جو ہوں گے ریلی کے اور یہاں کے انتظامیہ والے، ان سے ہم بات کر کے دیکھتے ہیں کہ وہ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں۔ اور ان شاء اللہ تعالیٰ صلاۃ والسلام کا جشن ولادت شریعت کے دائرے میں رہتے ہوئے منا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم اسی طرح جشن ولادت منانے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ ہر بھائی ایسا ہی اپنے اوقات کے مطابق کچھ نہ کچھ کرتے رہے، اور اتحاد پیدا کرے، آپس میں محبت پیدا کرے، بھائی چارگی پیدا کرے۔ صرف پاکستان میں نہیں بلکہ دنیا بھر میں الحمدللہ جلوس میلاد کا سلسلہ ہوتا ہے، اور یہی ایک سلسلہ ہمارے علاقے مجید کالونی میں بھی الحمدللہ سالوں سال سے منایا جاتا ہے۔ کثیر عاشقان رسول الحمدللہ عز و جل دعوت اسلامی کے زیر اہتمام جلوس میلاد میں، اور جلوس میلاد کے بعد پھر الحمدللہ اجتماعی میلاد ہوتا ہے، جس میں مبلغ دعوت اسلامی کے سنت و بھرا بیان بھی ہوتا ہے، اور کثیر اسلامی بھائی اس میں لنگر اور افطار وغیرہ کی ترکیب بھی بنائی جاتی ہے۔ الحمدللہ یہ کثیر اسلامی بھائی سرکار کی آمد مرحبا کی دھومیں مچاتے، مرحبا یا مصطفیٰ کی صدائیں لگاتے ہوئے الحمدللہ جشن ولادت مناتے ہیں۔ ماشاءاللہ، ہر سال کی طرح اس سال بھی دعوت اسلامی کے تحت جلوس میلاد کا سلسلہ رہتا ہے۔ یہ جلوس میلاد الحمدللہ مدرسۃ المدینہ مجید کالونی دعوت اسلامی کے تحت یہ مدرسہ چلتا ہے۔ یہ مجید کالونی سے ہوتا ہوا لیبر اسکوائر، اور لیبر اسکوائر سے واپسی مجید کالونی سیکٹر 2، اس کے بعد مظفر آباد کے کچھ علاقے سے ہوتا ہوا میڈیکو اسکول گراؤنڈ ہے، اس پہ اقدام پذیر ہوگا۔ اس کے بعد اسلامی بھائی اس میں افطاری کریں گے، اور مبلغ دعوت اسلامی اس میں بیان کریں گے۔ بالکل ناظرین، اور مجید کالونی کی کچھ واسیوں نے یہاں پہ لنگر کا انتظام کیا 12 بیل کے حوالے سے، اور یہاں پہ لوگوں کو پانی فراہم کیا گیا اور لنگر کا انتظام کیا گیا۔ اس وقت آپ میرے بیگ پہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ دیگے جو ہے وہ تیار ہو رہی ہے، اور پھر لوگوں میں بانٹی جا رہی ہے۔ چلے، بڑی مہربانی، یہاں سے ریلی جو ہے وہ روانہ ہو چکی ہے، اور یہاں کی لائیو کوریج ہم نے آپ کو دکھائی۔ بڑی مہربانی۔